بارا نمبر تین کامیاب ہرش سکون اور ہمیں ہے جگہ بارٹن کے طرف پاکستان جو ہے ہے تین اعتبار جناب سے احمد شرمی کنا کے شاہ سر بیگا کھڑا کا یہ دکھاوے سنور ہے کہ تین کے طرف کھڑا ہوا بھی موجود ہے سنور کا نشان دکھا دینا کھڑا ہے سردار حضرت فاروق اس نے کہا کہ شاہ سر بیگا تین کھڑا ہوا ہے